یا صاحب الزمان یا وارث قرآن. اب ہم او لیول کی ایک ایک سبجیکٹ کے پانچ پانچ اور آٹھ ہزار ٹیوشن دینے کو تیار ہیں اپنے بچوں کے لیے. توجہ ہے. مگر جو مولانا قرآن پڑھانے کے لیے آتے ہیں انہیں 500 روپے بھی 3 دفعہ مانگنے پہ دیتے ہیں. وہ جو مولانا عمل تو بہت سارے گھروں میں تو مولانا آتے ہی نہیں ہے قرآن پڑھانے. مولانا تو آنے کو تیار ہے, یہ بلاتے نہیں. خفا ہے آپ اسے. 500 روپے بھی مولانا تو ایک بچے کے 500 روپے دیتے ہوئے بھی 3 دفعہ وہ بےچارے کہتے ہیں کہ جی میرا وقت ہو گیا, آج پہلی تاریخ ہو گئی, آج تیسری تاریخ ہو گئی, کچھ دے دیجیے. 500 روپے بھی مانگ کر دیتے ہیں وہ بےچارے جو قاری قرآن ہے. تو وہ قاریان قرآن کیوں نہیں مل رہا ہے؟ اس لیے نہیں مل رہا کہ ان کے طرف ہمارا اہتمام نہیں ہے, ہماری توجہ نہیں ہے. اگر آج سے ہی میں اعلان کر دوں کہ جیسے میں او لیول کے ایک سبجیکٹ کی 5000 دیتا ہوں اپنے بچے کے لیے, فلاں اسکول میں 3000 کی فیس میں مہینے کی بھرتا ہوں, تو میں مولانا کو بھی 2000 روپے قرآن پڑھانے کے دوں گا. تو مولانا بھی آ کے توجہ سے پڑھائیں گے, بچہ بھی توجہ سے پڑھے گا. مجھے تو بتائیں, مفت میں پڑھانے آ رہے ہیں, ملے تو مل گئے, دیے تو دے دیے, لے لیے, تو بچے بھی قرآن میں کیوں دل لگائے گا؟ اہتمام کرنے کی ضرورت ہے عزیزو. بغیر اہتمام کے جو کام ہوتا ہے اس کی اہمیت نہیں ہوتی. جتنا میں اور آپ اہتمام بڑھاتے چلے جائیں گے, اتنا میں ثابت کروں گا کہ میرے نزدیک اس کو اہمیت حاصل ہے. اور جب میں ثابت کر دوں گا کہ اہمیت حاصل ہے, تو اس کا رنگ ہی کچھ اور ہوگا.